ہم مٹ جائیں گے مٹ جائیں واہ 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 دوریاں مٹ جائیں گی اور فاصلہ رہ جائے گا ختم ہو جائیں گے رشتے رابطہ رہ جائے گا واہ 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 ہو جائیں گے رشتے دیکھ رہے ہیں رشتے ختم ہو چکے ختم ہو جائیں گے رشتے رابطہ رہ جائے گا اور کرکرا ہو جائے گا میٹھا مزہ الفاظ کا واہ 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 کرکرا ہو جائے گا میٹھا مزہ الفاظ کا تلخ لہجے کا زبان پر ذائقہ رہ جائے گا تلخ لہجے کا زبان پر ذائقہ رہ جائے گا اور بھول جائے گا ہمیں ہر گنگناتا واقعہ واہ واہ بھول جائے گا ہمیں ہر گنگناتا واقعہ حافظے میں کل بلاتا حادثہ رہ جائے گا واہ واہ حافظے میں کل بلاتا حادثہ رہ جائے گا اور منزلیں بڑھ کر مسافر کے گلے لگ جائیں گی واہ واہ منزلیں بڑھ کر مسافر کے گلے لگ جائیں گی اور پاؤں چھوڑنے کو ترستا راستہ رہ جائے گا مجھے کہنے دیجئے میں اس تجربے سے گزرا ہوں آپ اس سے اکثر گزرے ہوں گے بتاتے نہیں ہیں اس کے تجربے سے جو گزرا ہے اسے پتا ہے اس کے لیے کیا کیا پاپڑ گرنے پڑتا ہے کیا کیا جھیلنا پڑتا ہے میں آنے والے وقت کے متعلق جو کہا تھا وہ آپ دیکھ رہا ہوں کہ منزلیں بڑھ کر مسافر کے گلے لگ جائیں گے واہ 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 اور پاؤں چھونے کو راستہ رہ جائے گا ختم ہو گئی اور جو بدن میں بے حسی بے گانگی بس جائے گی واہ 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 جو بدن میں بے حسی بے گانگی رہ جائے گی بس جائے گی روح سے بھی واجبی سا واسطہ روح سے بھی واجبی سا واسطہ رہ جائے گا اور عام ہو جائے گا اتنا سرد بہری کا چلن عام ہو جائے گا اتنا سرد بہری کا چلن منجمد ہو کر خوشی کا کہہ لے جائے گا منجمد ہو کر خوشی کا کہہ رہ جائے گا اور ایک نقطے کی کمی عاجز کہیں رہ جائے گی واہ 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 ایک نقطے کی کمی عاجز کہیں رہ جائے گی نامکمل دوستی کا دائرہ رہ جائے گا نامکمل دوستی کا دائرہ رہ جائے گا جو جانتے ہیں